السلام علیکم میں ہوں منور حسین اور آپ دیکھ رہے ہیں گارڈن ٹیک تھوڑی جگہ پر گملوں میں گوبھی اگا کر اس غذائیت سے بھرپور سبزی سے لطف اندوز ہونے کا ایک بہترین طریقہ ہے گملوں میں گوبھی اگانے میں آپ کی مدد کے لیے اس ویڈیو میں مرحلہ وار تمام معلومات موجود ہیں ناظرین سب سے پہلے آپ ایک کمپیکٹ قسم منتخب کریں جیسے ریڈ ایکسپریس ارلی جرسی ویک فیلڈ اس طرح کی آپ مختلف اقسام مارکیٹ میں موجود ہیں جو گملوں میں اگانے کے لیے بہترین ہے یا پھر آپ کوئی ایسی قسم کا انتخاب کریں جو جلدی تیار ہو جاتی ہو آدرین گوبھی اگانے کے لیے جو گملے کی گہرائی ہے یا کنٹینر کی گہرائی جو ہے وہ کم از کم دس سے بارہ انچ ہونی چاہیے اور اس کی چڑھائی آپ اپنے حساب سے لے سکتے ہیں جتنی آپ کو ضرورت ہے آپ جتنے پودے لگانا چاہتے ہیں اس حساب سے آپ چھوٹا بڑا کنٹینر لے سکتے ہیں اور پودے سے پودے کا فاصلہ جو ہے وہ دس سے بارہ انچ لازمی رکھیں اور نرم اور غذائیت سے بھرپور مٹی کا استعمال کرنا ہے تو ناظرین گوبھی کے لیے ایک الگ قسم کا پوٹ مکس تیار کرنے کی ضرورت ہے جو آج میں آپ کو اس ویڈیو میں بتاؤں گا کہ آپ نے کس طرح کا پوٹ مکس تیار کرنا ہے اگر آپ اس طرح کا پوٹ مکس تیار کر لیتے ہیں تو پودے کی جو ابتدائی ضرورت ہے وہ پوری ہو جائے گی اور اس سے نہ تو پودے کو پانی کی کمی ہوگی اور اگر اس میں کوئی اضافی پانی ڈال بھی جائے گا تو وہ بھی اس مٹی سے آہستہ آہستہ نیچے چلا جائے گا یہ بہت اچھی ویل ڈرینڈ سوفٹ مٹی ہم تیار کریں گے تو میں اسی مٹی کو ری یوز کروں گا اور دوبارہ سے ہم اسی کو تیار کریں گے اس کو ذرخیز بنائیں گے اور آپ دیکھ سکیں گے کہ اس مٹی کو ہم کیسے دوبارہ سے استعمال کے قابل بنا لیتے ہیں اور اس میں بہت ہی زبردست قسم کی گوبھی آپ کو نظر آئے گی جو گرو کرے گی انشاءاللہ میں آخر میں ویڈیو اس کے ساتھ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا تو یہ ہے گوبر کی کھاد جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ گوبر ہے تو اس کو ہم گملے کے اندر مکس کر دیں گے یہ جو مٹی ہم نے ڈالی ہوئی ہے تو کسی بھی ٹول کی مدد سے آپ مٹی کو نرم کر لیں اور اس کے اندر گوبر کی کھاد کو مکس کر دیں ہم بھرپور طریقے سے اس کے اندر گوبر کی کھاد مکس کریں گے تھوڑی نہیں ڈال زیادہ سے زیادہ کھاد ہم اس کے اندر استعمال کریں گے گوبر کی کھاد اور تھوڑا سا ورمی کمپوسٹ بھی ہے میرے پاس وہ بھی ہم اسی کے اندر ڈال دیں گے تو یہ ناظرین گملے کے اندر کوئی مکسنگ اچھے طریقے سے نہیں ہو رہی تھی تو اس کو ہم پلٹ لیتے ہیں کسی اس برتن کے اندر اور اس کو مٹی کو ایک تو ہوا لگ جائے گی اور دوبارہ سے اس کے اندر جو جڑیں وغیرہ ہوگی گوبھی کی وہ بھی ہم نکال باہر کریں گے تو یہ پہلے جب میں نے پنیر لگائی تھی تو اس کے نیچے میں نے یہ ہول بند کرنے کی بجائے کسی پتھر وغیرہ رکھنے کی بجائے میں نے کپڑا رکھ دیا تھا تو آپ بھی اس طریقے سے کپڑا وغیرہ رکھ سکتے ہیں ناظرین گوبھی کے لیے دوسری سبزیوں کے مقابلے میں مٹی تھوڑی الگ قسم کی تیار کرنے کی ضرورت ہے تو آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ گوبھی کی جو فیوریڈ پوٹ مکس ہے وہ کس طریقے سے تیار کی جاتی ہے اور ہم اس کے اندر کون کون سی کھادیں استعمال کریں گے تو یہ میں سارا کچھ آپ کو اس ویڈیو میں بتا دوں گا تو ناظرین یہ ہے ورمی کمپوسٹ یہ بھی میں نے اس کے اندر ڈال دیا پہلے اس میں ہم نے ڈالی تھی وہ گوبر کی جو خاد تھی وہ شامل کی تھی اور یہ ورمی کمپوز تھا تھوڑا سا وہ بھی میں نے اس کے اندر شامل کر دیا یہ میرے خیال میں ابھی تھوڑا سا کم ہے تو تھوڑی سی کھاد گوبر ہم اس کے اندر اور ایڈ کر دیں گے یہ دیکھ لیجئے یہ ڈی کمپوز شدہ گوبر ہے یہ بھی میں اس کے اندر ایڈ کر رہا ہوں تو آپ دیکھ رہے ہیں یہ ایک گملے کے لیے میں مٹی تیار کر رہا ہوں اور کتنی بڑی مقدار میں میں نے اس کے اندر گوبر کی کھاد استعمال کی ہے میں اکثر کہا کرتا ہوں کہ گوبر کی کھاد آپ نے گملوں میں بہت کم استعمال کرنی ہے مگر یہ گوبی جو کیا ہے اس کے لیے آپ کھلے دل سے استعمال کر سکتے ہیں تو گوبی کو ارگینک میٹر بہت پسند ہے آپ پھول گوبی لگائیں باند گوبی لگائیں <coughs> پیاز کی فصل لگا رہے ہیں تو اس کے اندر بھی آپ اس کو بھرپور طریقے سے شامل کر سکتے ہیں تو ناظرین یہ پنیری میں نے خود تیار کی تھی اگر آپ کے پاس نہیں ہے تو آپ سبزی مارکیٹ سے بآسانی اس کو خرید سکتے ہیں زیادہ مہنگی آپ کو نہیں پڑے گی ابھی تو اس کا سیڈ لگانے کا ٹائم نہیں ہے تو بہتر ہوگا کہ آپ اس کو مارکیٹ سے خرید لیں تقریباً دس بیس روپے کے کوئی دس بیس پودے مل جائیں گے میرا اندازہ ہے تو یہ میں نے وہی گملہ استعمال کیا تو اس کو آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس کے اندر مٹی تھوڑی سی لگی ہوئی ہے اس کے اندر فنگل وغیرہ کچھ بھی نہیں ہے نہ تو اس کے اندر کوئی سبز رنگ کی چیز ہے اور نہ ہی کالے رنگ کی تو یہ مٹی میں نے اس کے اندر ڈال دی ہے اور اب ہم اس میں گوبھی کے پودے لگا دیں گے تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ میں نے اسی گملے میں بہت سارے یہ پودے اگائے تھے تو اس گملے میں تو یہ سارے نہیں لگیں گے میرے پاس کیاری موجود ہے میں باقی جو بچے پودے ہوں گے وہ اسی کیری کے اندر لگا دوں گا اور اس گملے کے اندر ہم صرف دو پودے لگا رہے ہیں تو آپ دیکھیں گے کہ اس جو پوٹ مکس میں نے تیار کیا ہے اس میں ان کی گروتھ کیسی ہوتی ہے اور اس کا جو ہیڈ بنے گا نا گوبھی کا وہ کتنا شاندار ہوگا انشاءاللہ آپ نے میرے ساتھ رہنا ہے ویڈیو کو آخر تک دیکھنا ہے اور جو ڈیٹیلڈ ویڈیو دوبارہ بعد میں میں اس کی ڈالوں گا وہ بھی آپ نے ضرور دیکھنی ہے اس کے لیے آپ چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ جب میں اس کی اپڈیٹ ڈالوں گا اس ویڈیو کی اس گوبی کی جو میں نے ابھی لگائی ہے تو وہ بھی آپ تک پہنچ جائے گی تو اس طرح آپ نے لگا دینی ہے اور اب بات کر لیتے ہیں اس کی کھاد کی کہ آپ نے اس کو کھاد کون سی دینی ہے تو یہ میں نے اوپر تھوڑا سا ورمی کمپوسٹ اور ڈال دیا ہے میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ جو گوبھی ہے وہ ارگینک میٹر کو بہت پسند کرتی ہے تو آپ جی بھر کر اس کے اندر استعمال کر سکتے ہیں تو ناظرین گوبھی کی جو کھاد ہے اس کے والے سے اس کو متوازن خوراک کی ضرورت ہوتی ہے مہینے میں کم از کم ایک بار اس کو آپ ضرور دیں دو بار بھی دے سکتے ہیں نہیں تو ایک بار تو لازمی ہے کہ مہینے کے اندر ایک بار اس کو این پی کے جو ہوتی ہے وہ آپ دے سکتے ہیں دس دس کے فارمولے سے اگر وہ آپ کے پاس نہیں ہے تو آپ یہ گوبر کی کھاد ورمی کمپوسٹ یہ بہترین ہے یا پھر آپ کچن کمپوسٹ کا بھی استعمال کر سکتے ہیں اگر آپ کیمیکل کھادوں کا کی طرف جائیں تو آپ اس میں ڈی اے پی نائٹروجن والی کھاد جو یوریا ہوتی ہے وہ بھی استعمال کر سکتے ہیں تو ابھی ہم اس کے اندر بھرپور طریقے سے پانی لگا دیں گے اور پانی لگانے کے بعد ہم اس کو ڈائریکٹ دھوپ میں رکھیں گے ناظرین گوبھی دھوپ کو بہت پسند کرتی ہے آپ اس آپ نے اس کو کسی ایسی جگہ پر رکھنا ہے جہاں پہ ڈائریکٹ چھ سے آٹھ گھنٹے کی دھوپ آ رہی ہو اور اس کو آپ نے کسی شیڈ میں نہیں رکھنا یہ نہیں سوچنا کہ ابھی سردی پڑ رہی ہے تو اس کو ہم شیڈ میں ڈال دیں تو نہیں شیڈ میں بالکل بھی نہیں رکھنا یہ سردی کو بہت پسند کرتی ہے جتنی سردی اس کے اوپر پڑے گی اتنی ہی گروتھ اس کی اچھی ہوگی تو ناظرین پانی کے والے سے آپ کو بتاتا چلوں کہ پانی آپ نے پودے کی ضرورت کے مطابق دینا ہے زیادہ پانی اس کے اندر نہیں دینا صرف آپ نے اس کے اندر نمی کو برقرار رکھنا ہے ابھی سردی زیادہ ہے اور دھوپ بھی کم لگ رہی ہے تو پانی کی اتنی زیادہ ضرورت نہیں ہے پودوں کو یوں ہی دھوپ زیادہ ہوگی تو پودوں کو پانی کی بھی ضرورت پڑے گی تو آپ پودوں کو ان کی ضرورت کے مطابق پانی لگا سکتے ہیں امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہو یا کوئی بات آپ کی سمجھ میں نہ آئی ہو یا کوئی بات ایسی ہو جو میں آپ کو بتا نہیں پایا تو آپ کمنٹ باکس میں پوچھ لیجیے اس کا آپ کو بہت جلد جواب دیا جائے گا تو مجھے دیجئے اجازت اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں اللہ حافظ